इकबाल का ख्वाब था, ये ताबीरें मिसाली है। अब हमने इसे मिलकर मेहनत से सजाना है। हम कौम है ताकतवर, दुनिया को दिखाना है। वादा है ये खाइश से कि हिम्मत नहीं आएंगे, इस मुल्क का गोशा गोशा खून पीकर निखारेंगे। मैं दावत खिताब देने चला हूँ लाखों तलबा के दिलों की धड़कन, चेयरमैन पाक से जमीन पार्टी मुस्तफा कमाल भाई। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم انیس خان خانی بھائی تمام اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام پی ایس پی کے سینٹرل کیبنٹ کے تمام ذمہ داران نیشنل کاؤنسل کے تمام ذمہ داران یہاں پر آئے ہوئے بڑی تعداد میں پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کے تمام دوستوں کو یہاں پر آئے ہوئے بڑی تعداد میں نوجوانوں کو خواتین حضرات پی ایس پی کے تمام کارکنوں کو سب کو السلام علیکم آپ تمام لوگ جن کو یہ ذمہ داریاں ملی گئی ہیں ایک یوتھ کاؤنسل جو ترتیب دیا گیا ہے تمام اس میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے سب کے لیولز برابر ہیں ان تمام لوگوں کو سب سے پہلے مبارکباد اور نیک تمنائیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اچھے کام کرنے کی توفیق دے ان کا حامی و مددگار رہے کوئی ڈر کوئی خوف نہیں ہے میرا رب نہیں چاہے تو کوئی عزت نہیں چھین سکتا تم سے میرا رب نہیں چاہے تو کوئی تمہیں ذلیل نہیں کر سکتا میرا رب نہیں چاہے تو یہ دو افراد کی پارٹی کبھی سوچو چار مہینے ہوئے گوگل سرچ کرو کہ چار مہینے کی بنی ہوئی پارٹی کا سائز کیا ہونا چاہیے اور آج تک دنیا میں کیا سائز ہوا ہے چار مہینے کی پارٹی کا سوچو کہ جن کو جو پارٹی دو لوگوں سے شروع ہوئی ہو جو تحریک جو پارٹی دو لوگوں سے دو افراد سے شروع ہوئی ہو دو افراد سے اس پارٹی کا سائز کیا ہونا چاہیے کون تمہارے دلوں میں ڈال رہا ہے جو تمہارے قدم اٹھ رہے ہیں تم میں سے کس کو کال گئی تھی ہماری طرف سے ایجنسیز کی طرف سے رینجرز آرمی کی طرف سے کہ تم یہاں بیٹھے ہو یہاں پہ یہ کون ڈال رہا ہے تمہارے دلوں میں کہ تمہارے قدم اٹھ رہے ہیں ہماری طرف یہ کون ڈال رہا ہے بلوچستان کے لوگوں کے دلوں میں کہ 4000 آدمی انیس قائم خانی کا مصطفیٰ کمال کا استقبال کرنے کے لیے کھڑا ہے ایئرپورٹ کے باہر یہ کون ڈال رہا ہے برمنگم میں بیٹھے ہوئے انسان پاکستانی کے دل میں یہ کون ڈال رہا ہے مانچسٹر میں بیٹھے ہوئے پاکستانی کے دل میں لندن میں بیٹھے ہوئے پاکستانی کے دل میں جدہ میں مکہ میں مدینہ میں دبئی میں ابو دھابی میں قطر میں آسٹریلیا میں کینیڈا میں امریکہ میں سندھ کے 23 ڈسٹرکٹس میں پنجاب کے 22 ڈسٹرکٹس میں اور ابھی 3 دنوں کے بعد خیبر پختونخوا کے پشاور میں سسٹم آن ہونے جا رہا ہے یہ کون ڈال رہا ہے انسان کے دلوں میں کون ہے یہ کون سی طاقت ہے کون سی ایجنسی ہے کون سا انسان ہے میرے بھائیوں بزرگوں زمین کی یوتھ کو اٹھو پاک سر زمین کی یوتھ